بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين، ولعنة الله على أعدائهم أجمعين إلى قيام يوم الدين. اس سے پہلے گفتگو کا آغاز ہم توجہ دلائیں کہ تمام ادیان کا احترام ہے، تمام مذاہب کا احترام ہے، مسلمانوں میں دیوبندیوں، بریلویوں، اہل حدیثوں، آخانیوں، بوریوں، آبادیوں، علویوں، سب مسلمان ہیں، سب کا احترام ہے. جو بھی کہے کہ میں مسلمان ہوں اس کا احترام ہے، بشرط یہ کہ وہ ختم نبوت کا قائل ہو. سابقہ نشست میں ہم نے ڈسکس کیا تھا کہ شیعہ اور تکفیری اتحاد کے پیچھے سازش. ہمیں سب سے اتحاد کرنا چاہیے، لیکن اپنی آنکھوں کو اور کانوں کو کھول کر، اور یہ جان لینا چاہیے کہ لوگ واقعا اتحاد کر رہے ہیں یا مس یوز کر رہے ہیں. جناب زاہد الراجدی صاحب اپنے مقالے میں واضح بیان کر چکے، اور انہوں نے اپنا دیوبندیوں کا یا تکفیریوں کا جو ہے وہ موقف بالکل واضح بیان کر دیا کہ اس اتحاد کے پیچھے اصل وجہ یہ ہے کہ ہم سیکولر لوگوں کو یہ بتانا چاہتے ہیں کہ نفاذ اسلام کے معاملے میں سب ساتھ ہیں. لیکن اگلے پیراگراف میں انہوں نے اپنے والدی کتاب کا بھی ذکر کیا اور تشیع کی تکفیر کا بھی انہوں نے ذکر کیا. اب ہمارے جو برادران ناراض ہوئے ہیں لاہور کے مدرسے والے، ان سے ہماری گزارش ہے کہ آپ اس کتاب کا جواب دیجئے اور علامہ زاہد الراجدی صاحب کو راضی کیجئے کہ وہ کہیں کہ جی ہم شیعوں کو کافر نہیں سمجھتے. بلکہ میں تو کہتا ہوں کہ اگر آپ اتنا ہی ان سے کہلوا دیجئے کہ مولانا طارق جمیل صاحب نے جو مولا امیر المومنین کو مولا کہا ہے، وہ مولا کہنا صحیح ہے، یہی کہلوا دیجئے تو بھی صحیح ہے. صحیح ایسے مراد یہ ہے کہ پتہ چلے گا کہ واقعا آپ کی بات کا ان پر کوئی اثر ہے. البتہ ہم یہ کہہ سکتے ہیں یہاں پر کہ وہ بے وقوف اتنا نہیں بنا رہے کہ جتنا ہم لوگ بن رہے ہیں. البتہ ہم لوگوں نے شاید قسم کھا لی ہے بے وقوف بننے کی، کبھی اخوان المسلمین کے ہاتھوں بے وقوف بنے. البتہ کہا جا سکتا ہے کہ ہم نے حجت تمام کی، ہمارے علماء نے، مراجع نے حجت تمام کی، لیکن یہ بات واضح ہو گئی وہ جیسے ہی پاور میں آئے تو انہوں نے ہمارے ساتھ کیا. فلسطین کے مظلوموں کی ہم نے حمایت کی اور وہ ہمیں کرنی چاہیے، لیکن یہ بات بھی کلیئر ہو گئی کہ جیسے ہی وہاں پر ایک سال کی مختصر سی پاور مرسی کو ملی تو کس طرح سے اسماعیل ہانیہ اور خالد مشعل جو ہیں النصرہ کے طرفدار ہو گئے، عراق میں اور شام میں قتل عام کرنے والوں کے پرچم لہرا رہے تھے، اور کس طرح سے ایران کے، شام کے، لبنان کے اور حزب اللہ کے خلاف ہو. تو ہمیں بار بار دھوکے نہیں کھانے چاہیے. ہاں بلا شک ہمیں مظلوموں کا دفاع کرنا چاہیے. اب یہاں پر ایک بات کی جانب توجہ دلائیں کہ جب ہم نے ڈسکس کیا تو کچھ لوگوں نے کہا کہ یہ جو سارے مقالے تھے زاہد الراجدی صاحب کے، یہ پرانے تھے، اب ان میں چینج آ گیا ہے، ان کے نظریات بدل. تو آپ کے سامنے ہے ایک مقالہ کہ جس کی ڈیٹ ہے 16 مئی 2020، اور یہ ان کا مقالہ لاہور کے مدرسے میں نماز کی امامت کے بعد. تو یہاں پر خالد محمود صاحب کے بارے میں فرماتے ہیں، تنظیم اہل سنت کے عنوان سے ملک کے طول و عرض بالخصوص جنوبی پنجاب میں صبر آزما جد و جہد کی، وہ ہماری دینی تاریخ کا ایک روشن باب ہے. اور یہ ہم پہلے اس میں بتا چکے کہ انہوں نے 57 سے لے کر بعد تک سپہ صحابہ کے بننے تک ان لوگوں نے کس طرح سے شیعوں کے خلاف ایک محاذ بنایا تھا کہ جو ان کی تاریخ کا ایک روشن باب ہے. یہ ان کو کہنے کا حق ہے، لیکن ہمیں اپنی آنکھیں کھولنے کا بھی حق ہے. شتر مرغ کی طرح سے مٹی میں اپنے سر کو دبا لینے سے امن نہیں ملتا. اب یہاں پر آپ یہ سوچیں کہ کیا وجہ ہے طالبان، القاعدہ، اسی طرح سے سپہ صحابہ اور لشکر جھنگوی، بوکو حرام، ریاض الصالحین اور الشباب چچینیا کی، یہ سب کے سب جو ہے وہ تکفیری کیوں ہیں، اور دیوبندی اور سلفی مکتب فکر سے کیوں ہیں، تو اور کیوں ہمارے خلاف اتنا؟ تو یہ جواب ملے گا کہ ان کے علماء نے اتنا ان کے ذہنوں کو خراب کیا ہوا ہے کہ اب ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم ان کے ذہنوں کو صاف کریں اور بتائیں. لہٰذا ہر بچہ بھی جانتا ہے کہ اپنے خاندان کا دفاع یا اپنے قوم اور مذہب کا دفاع ایک فطری سی اور ضروری چیز ہے. لہٰذا سب سے پہلے تو ہم آپ سے عرض کریں گے کہ زاہد الراجدی صاحب کے والد ماجد نے جو کتاب لکھی ہے، آپ اس کا کوئی علمی جواب دیجئے. اور اسی طریقے سے جس طرح سے ابقات الانوار ہے اور الغدیر ہے اور مثال کے طور پہ شبہ پشاور ہے اور بہت ساری کتابیں ہیں، آپ ان کتابوں کو چھاپیے، اور اسی طرح سے کوئی ویب سائٹ بنائیے جن میں تشیعوں کے دفاع کے لیے بھی کام ہو. کیونکہ ہمیں، ہمارا جو قتل عام ہو رہا ہے وہ اس تکفیر کی وجہ سے ہو رہا ہے، اور تکفیر اس وجہ سے ہو رہی ہے کہ ہم شیعت کو کلیئر نہیں کر پا رہے ہیں. اور اگر کوئی شیعت کو کلیئر کر رہا ہے تو آپ لوگ اس کی تکفیر کر رہے ہیں، اس کو MI6 کا کہہ رہے ہیں. ہاں گندی زبان استعمال نہیں ہونی چاہیے، لیکن اگر کوئی یہ کہے کہ آپ تحریف کے قائل ہیں تو ہم یہ بھی جواب دیں کہ ہم تحریف کے قائل نہیں ہیں، اور ساتھ میں الزامی طور پہ ان کے جو تحریف کی روایات ہیں ان کو بھی سامنے کریں. اگر کوئی ہمیں مشرک کہے تو ہم بتائیں کہ خدا کی توہین کی روایت آپ
آپ کی کتنی ہیں. اگر کوئی ہمیں کہے کہ ہم توہین صحابہ کر رہے ہیں تو سب سے پہلے ہم ان کو بتائیں کہ آپ کی توہین رسالت کتنی ہے. حتیٰ رسول اللہ کے والدین کو آپ کافر کہتے ہیں, حتیٰ رسول اللہ کو 40 سال کی عمر تک آپ کی روایات ہیں کہ معاذ اللہ وہ مشرک تھے, کافر تھے معاذ اللہ. پھر اصحاب کی اور امہات المومنین کی جو توہین کتب اہل سنت میں ہے وہ کہیں پر بھی اتنی نہیں ہے. اسی طرح سے جب آپ کہتے ہیں کہ مشاجرات صحابہ اور قتال صحابہ کو بیان نہ کریں تو آپ تو خود مشاجرات کا ذکر کرتے ہیں, قتال کا ذکر کرتے ہیں, جنگوں کا ذکر کرتے ہیں, پھر کہتے ہیں کہ ذکر نہ کریں, یعنی اقرار کرتے ہیں پھر کہتے ہیں کہ اس کو ڈسکس نہ کریں. اب اس جانب ہم توجہ دلائیں کہ آغا جواد نقوی صاحب نے کہ دعا ہے کہ خداوند تبارک و تعالیٰ ان کو اہل بیت کی خدمت کا موقع دے, اور جس طرح سے وہ مکتب اہل بیت میں اختلاف کا سبب بنے ہوئے ہیں عرصے دراز سے اور مزید بنتے چلے جا رہے ہیں, اللہ ان کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. اور شاید اس کی ایک وجہ یہ ہے کہ بغیر تیاری کے دو دو گھنٹے بولے گا اور جس کے ذہن میں یہ ہو کہ مجھے ایک نئی بات لانی ہے اور ایسی بات لانی ہے کہ جو مجھ سے پہلے کسی نے نہیں کہی, تو یہی پرابلم ہوتے ہیں. یہی انہوں نے کیا. 2-4 دن پہلے جب ٹی وی پہ آئے تو کہا شیعہ اہل بیت پر اتراتے ہیں. اب اتراتے نہیں ہیں, لفظ اترانا جو ہے مجھے نہیں یاد کہ کبھی بچپن کے بعد بھی کبھی کہا ہے, کیونکہ یہ ایسا لفظ ہے کہ جو اچھا نہیں مانا جاتا ہے. ہم اتراتے نہیں ہیں, ہم فخر کرتے ہیں کہ ہم اہل بیت سے وابستہ ہیں اور ہم شکر ادا کرتے ہیں کہ اہل بیت کی محبت سے رسالت کی اجرت کو ادا کرتے ہیں. اب یہاں پر کوئی نئی تھیوری کی ضرورت نہیں ہے, ہر شیعہ جانتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے تمام رشتہ دار جو ہیں وہ اہل بیت نہیں ہیں کہ جن کا ذکر یہاں پر ہے جو آپ ٹی وی میں بتانا چاہ رہے تھے, ہر شیعہ بچہ یہ جانتا ہے. لہٰذا ایسی ایک داستان بنانا, داستان کے اوپر تحلیلات کرنا یہ ایک مناسب کام نہیں ہے. کبھی حضرت ختیجہ کے مال پر اعتراض, تو کبھی حضرت مختار پر اعتراض, کبھی جناب محمد حنفیہ پہ اعتراض, کبھی جناب حضرت عبداللہ ابن جعفر طیار پہ اعتراض, کبھی جناب عبداللہ ابن عباس پر اعتراض, کبھی حوزے کی کتابوں کا مذاق, جبکہ کوئی کتاب دوسری کتاب کی مخالفت نہیں کرتی بلکہ ایک کتاب میں 2 چیزیں دوسری میں 3 ہوتی ہیں, اور وہاں پر ڈسکشن سکھایا جاتا ہے کہ کس طرح سے چیزوں کو ڈسکس کیا جاتا ہے. درس خارج کا مذاق اور اس پہ سہاگا پھیر دیا جاتا ہے. اگر درس خارج یہ ہے تو اس کے معنی یہ ہیں کہ آپ خود صفر ہیں, کیونکہ آپ ایک ایسے نظام سے آئے ہیں کہ جو صفر ہے. ولایت فقیہ کا شور کیا جاتا ہے, لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ فقیہ اعتبار سے بھی آپ امام خمینی آ خامنہ ای کے خلاف رائے دے رہے ہیں, جبکہ ایک مجتہد مطلق اگر کوئی نہیں ہے تو وہ فتویٰ نہیں دے سکتا ہمارے ہاں, اور آپ کے جو ماننے والے ہیں انہیں بھی چاہیے کہ وہ تقلید نہیں کر سکتے جب تک کہ کوئی عالم موجود ہے. اگر آپ آغائے خامنہ ای کو عالم سمجھتے ہیں تو آپ کو فتویٰ دینے کی اس طرح سے اجازت نہیں ہے, اور کم سے کم آپ کے چاہنے والوں کو تو عمل کرنا ان کے لیے بالکل حرام ہے. سیاسی اعتبار سے ہم دیکھتے ہیں کہ آپ کہہ چکے کہ ایران سے ایک آواز اٹھتی تھی فلسطین کے لیے, وہ بھی بند ہو گئی, اب تو وہ بھی نہیں اٹھتی. تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آپ نے اس جملے میں امام خمینی کی شخصیت کو بھی برباد کر دیا, خامنہ ای پہ بھی حملہ کر دیا. ایران نے اقتصادی اعتبار سے, سیاسی اعتبار سے فلسطین والوں کے لیے کتنی مشکلات اٹھائیں, آپ نے سب پر پانی پھیر دیا. عین یہی آپ نے ایک اور جگہ پر کہہ دیا کہ یہ مسئلہ کشمیر اور مسئلہ فلسطین جو ہے وہ خراب ہو رہا ہے باہر کی مداخلت سے, یعنی ایران اور پاکستان کی وجہ سے. تو یہ کیا باتیں ہیں. ہم دیکھتے ہیں کہ آپ اپنے استاد, یا آپ کو پورا حق ہے آپ حکیم الامت جو ہیں وہ کسی کو بھی کہیں, آپ شیرانی صاحب کا دفاع کر رہے ہیں, حملہ آپ آغا رفسنجانی پہ کر رہے ہیں. یہ لب و لہجہ تو ہونا چاہیے تھا کسی سلفی کا, کسی تکفیری کا, کہ جب ہم اس سے کہتے آغا شیرانی صاحب کے بارے میں کہ انہوں نے کیوں اسرائیل کا دفاع کیا, تو وہ جواب دیتا کہ جی آغا رفسنجانی تو پہلے کر چکے تھے, جبکہ آغا رفسنجانی نے کوئی ایسا دفاع نہیں کیا جو انہوں نے کیا ہے, یہ ان پہ آپ نے تہمت لگائی ہے. اور یہ جو داستان چل رہی ہے ہفتے اعمال کی, ہفتے اعمال کی, تو یہ ایسا کوئی ہفتے اعمال سیاسی اعتراضات پر نہیں ہوتا. اور اگر ہفتے اعمال سیاسی اعتراضات کی وجہ سے ہو جاتے ہیں تو آپ کے اعمال بھی ہفت ہو گئے, کیونکہ آپ نے ایران کی پوری جد و جہد کو فلسطین کے بارے میں صفر کر دیا, یہ کہہ کر کہ ایک ایران سے آواز اٹھا کرتی تھی کہ جو ختم ہو. اب اختلاف کی ایک نئی صورت ہمیں نظر آئی ہے آپ کی ذات مقدس میں, کہ آپ نے نیا بورڈ بنا, خیر وہ آپ کو مبارک. آپ کے جو بعض بچے ہیں کہ جن کے بارے میں لوگ کہتے ہیں کہ ان کا برین واش ہو گیا ہے, تو دو اس کے جوابات ہیں. تو پہلا جواب تو نہیں دے رہا میں کہ جن کا برین نہ ہو تو ان کا واش کیا ہوگا, لیکن ہاں میں ایسا نہیں کہوں گا, میں اتنا کہوں گا کہ جن بچوں کو کوئی نظریات ہی نہیں تھے کبھی بھی, تو ان کا کچھ نہیں برین واش ہوتا. 6ٹی 7ٹی کے بچے جو ہیں بٹھا دیے جاتے ہیں, بےچارے معصوم بچے, ان کو پتہ ہی کچھ نہیں. لیکن ہاں ہماری اتنی درخواست آپ سے ہے, پہلے بھی ہم نے کی ابھی بھی کی, کہ ابقات الانوار کو چھاپیں, الغدیر کو چھاپیں, اور دیگر کتب کے جو مذہب حق اہل بیت کے دفاع میں ہیں ان کو ضرور چھاپیں, کیونکہ ہماری تکفیر کی وجہ سے ہمارا قتل عام ہو رہا ہے, اور ہمیں واضح بتانا ہوگا کہ ہم کافر نہیں ہیں, اور اس کے لیے کتابیں چھاپنی. یہ جو آپ نے بورڈ بنایا تو بڑی عجیب بات ہے, جب شیعہ الیکشن میں کھڑے ہوئے خصوصاً MDW والے, تو اس وقت آپ نے کہا کہ جو لوگ الیکشن میں کھڑے ہوئے انہوں نے اللہ کی ربوبیت کا انکار کیا ہے. پھر آپ مسلسل چند سالوں سے ارشاد فرما رہے ہیں کہ طاغوتی نظام ہے,
فرعونی نظام ہے، الیکشن میں کھڑے ہونا، ان کا حصہ بننا جو ہے وہ فرعون کے ساتھ نظام میں شریک ہونا ہے، طاغوت کے ساتھ نظام میں شریک ہونا ہے. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ان کے ایک منسٹر نے آپ کو ایک آنکھ کے اشارے سے مجبور کر دیا کہ آپ ایک بورڈ بنائیں، آپ ڈر گئے، لرز گئے، کیوں آپ نے قبول کر لیا؟ آپ کا نہ وہ جہاد نظر آیا، نہ وہ شجاعت نظر آئی، نہ وہ کھرا پن نظر آیا، آپ ایک اشارے پر جو ہے مان گئے اور بورڈ بن گیا. اور اس میں آپ نے اہل سنت کے بورڈ اگر بنتے تو کہا جا سکتا ہے ان کے ہزاروں مدرسے، شیعوں کے لیے بورڈ کی ضرورت ہی نہیں ہے. رہ گیا مسئلہ اگر اعتراض ہے بورڈ پر تو اس کو ڈسکس کیا جا سکتا ہے، لیکن آپ تو اپنے لوگوں سے ملتے ہی نہیں ہیں. آپ تکفیریوں کے پیچھے نماز پڑھ سکتے ہیں، آپ اپنے لوگوں کے پیچھے نماز بھی نہیں پڑھ سکتے. آپ نے نماز جمعہ کو بھی تقسیم کر دیا جبکہ آپ کے لیے یہ ہونا چاہیے، ضروری تھا کہ آپ جائیں اور ان کے پیچھے نماز پڑھیں. اب یہاں پر آئندہ کے بارے میں بھی ہم بتا دیں، کیونکہ ہر دفعہ ہم نہیں ڈسکس کرنا چاہتے ان موضوعات کو. اگر یہ سب کچھ ہو رہا ہے اس لیے کہ کل تک کشمیر میں کچھ اور لوگ جاتے تھے، اگر یہ پلاننگ ہو رہی ہے کہ اب ہمارے بچے چارے کے طور پہ جائیں شیعہ، چاہے وہ کشمیر کے ہوں، چاہے وہ گلگت بلتستان کے ہوں، تو ہم یہ بات واضح کر دیں کہ ہم اپنے بچوں کو چارہ نہیں بننے دیں گے اور ایک کھیل کے لیے، پریشر کے لیے مس یوز نہیں ہونے دیں گے. ہاں، پاکستان کی سالمیت کے لیے بچے ہمارے فوج میں جائیں اور ہزاروں کی تعداد میں جان دے دیں تو یہ الگ ہے، لیکن دہشت گرد بن کے اور پرائیویٹ ملیشیا کے طور پر جا کے اپنی جانیں ہم نہ انڈیا کے بچوں کو قربان کرنے دیں گے، نہ یہاں کے بچوں کو قربان کرنے دیں گے. نہیں دیں گے سے مراد یہ کہ ان کو شعور دیں گے اور واضح بتائیں کہ نہ انڈیا کے بچوں پر اعلان جہاد کوئی کر سکتا ہے نجف اور قم کے علاوہ، اور نہ پاکستان کے بچوں پر کوئی اعلان جہاد کا حکم صادر کر سکتا ہے یا گلگت بلتستان کے لوگوں کے لیے ہمارے مراجع کے علاوہ. کوئی اعلان جہاد کا بھی آئندہ کسی قسم کا کوئی کھیل نہیں ہو سکتا، خصوصاً ہمارے آغا جواد نقوی کی ذات مقدس سے تو ہو ہی نہیں سکتا، کیونکہ وہ ایسے نظام کے پڑھے ہوئے ہیں کہ جو صفر ہے، اور وہ جب اس کو کنڈم کر چکے ہیں تو در حقیقت انہوں نے اپنی ذات کو اور اپنے علم کو اور اپنے اجتہاد کو بھی کنڈم کر دیا ہے. تو ان کو تو مجتہد بننے میں بھی مزید 50 سال لگیں گے، اور 50 نہیں تو کم سے کم 20 سال. اب ایک شور کیا جاتا ہے MI6 کا، تو پہلے یہ کلپ دیکھیں آغا خامنائی کا کہ وہ کیا فرما رہے ہیں. آپ نے توجہ دی کہ وہ فرما رہے ہیں شیعہ انگلیس و سنی امریکائی دو لبے یہ قینچی ہیں. انگلینڈ کے شیعہ اور امریکہ کے سنی یہ ایک قینچی کے دو سرے ہیں، دو لب ہیں. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ انگلینڈ کے شیعہ کون ہیں، MI6 کے شیعہ کون ہیں، اور CIA کے اور امریکہ کے سنی کون ہیں. MI6 کے شیعہ تو سمجھ میں آ گئے، اور آپ کے بعض لوگوں کے بقول ہم بھی ہیں، لیکن اور واقعا ہنسی آتی ہے اور خوشی ہوتی ہے کہ اب سامنے والے کے پاس جواب نہیں ہے کوئی. یہ ہار کی علامت ہوتی ہے. جب کہا جاتا ہے نا کسی کو علامہ ٹیٹو، جب کہا جاتا ہے کسی کو MI6 کا، تو اس کے معنی یہ ہے کہ کچھ نہیں ہے، ختم ہو گئے، کوئی جواب نہیں ہے. گالی گلوچ منطق میں مغالطوں میں سے ایک مغالطہ یہ ہوتا ہے کہ جب کسی کو گالی دی جائے یا کسی کی ذات پہ حملہ کیا جائے. اب آپ نے اپنے بورڈ کا نام رکھا کتاب اول حکمت، تو یاد رکھیں کوئی ہم نہیں کہتے کہ حرام کام کر دیا، لیکن تذکر کے طور جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مبعوث ہوئے، هو الذی بعث فی الامین رسولا منہم یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ. جب مبعوث ہوئے تو کتاب اور حکمت، حکمت سے مراد حکمت رسوئی نہیں ہے، حکمت سے مراد حکمت رسول اللہ و علم رسول اللہ. وہ حکمت رسول اللہ، وہ علم رسول اللہ کہ جس کا دروازہ مولا امیر المومنین ہے. لہٰذا جب اشرف الانبیاء دنیا سے جانے لگے اور اپنے دنیا سے جانے کے بعد کے لیے جو پلاننگ دیکھے گئے ہیں، جو اب تک چل رہی ہے اور اب سے قیامت تک کا یہ زمانہ چلے گا، اس زمانے کے لیے دو چیزیں چھوڑ کے گئے ہیں. انی تارکم فیکم ثقلین کتاب اللہ و عترت اہل بیت. یہ ہے ہدایت، بعد رسول اللہ کتاب اللہ و عترت اہل بیت. آخر میں دوبارہ عرض کروں کہ ہمیں تمام مسلمانوں کا ساتھ دینا چاہیے، لیکن جان بوجھ کر دھوکہ نہیں کھانا چاہیے، کیونکہ مومن ایک سوراخ سے دو دفعہ نہیں ڈسا جاتا. کبھی ہم دیکھتے ہیں کہ اسماعیل ہانیہ اور خالد مشعل جو حماس کے لیڈروں میں سے لیڈر ہیں، وہ النصرہ کے پرچم اٹھاتے ہیں جنہوں نے شام میں قتل عام کے بازار کو گرم کیا اور حضرت زینب سلام اللہ علیہا کے حرم مقدس کو ویران کرنا چاہا. تو کبھی ہم دیکھتے ہیں کہ اخبار المسلمین کے مرسی، یہ جانتے ہوئے کہ ان کو ہمیشہ ایران نے اور شیعوں نے سپورٹ کیا حسن البنا سے لے کے ان کے زمانے تک، لیکن جب وہ پاور میں آئے تو انہوں نے شیعوں کے خلاف ایک محاذ آرائی کے بازار کو گرم کیا. تو کبھی ہم دیکھتے ہیں کہ صالح البرداوی جو حماس کے لیڈروں میں سے لیڈر ہیں، انہوں نے بیان دیا اگر ایران اور اسرائیل میں کبھی جنگ ہوئی تو ہم ایران کا ساتھ نہیں دیں گے. دعا ہے کہ خداوند تبارک و تعالی ہم سب کو اپنی اپنے رسول، اپنی حجتوں،
خصوصاً امام زمان علیہ الصلوۃ والسلام کی معرفت اور اطاعت کی توفیق عطا فرمائے۔ وصلی اللہ علی محمد وآلہ الطاہرین۔